الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من ايام العمل الصالح فيهن احب الله من الله عز وجل من هذه الايام العشر قالوا يا رسول الله الجهاد في سبيل الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء رواه الترمذي وقال النبي صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفه احتسب على الله ان يكفر السنه التي قبله والسنه التي بعده رواه مسلم صدق الله العظیم میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بھائیو دوستو اور بزرگو آج 25 ذی قعدہ ہے اس کے بعد جو مہینہ شروع ہونے والا ہے وہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے یہ آنے والا مہینہ بڑے ہی بابرکت اور باسعادت مہینہ ہے قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا والفجر وليال عشر والشفع والوتر قسم ہے فجر کے وقت کی اور قسم ہے 10 راتوں کی اور قسم ہے جفت اور طاق کی تو قسم ہے فجر کے وقت کی اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا 10 دنوں کی ان 10 دنوں سے کون سے 10 دن مراد ہیں امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 671 ہجری تفسیر قرطبی میں فرماتے ہیں ان 10 سے مراد ذی الحجہ کے جو 10 دن ہیں یہ مراد ہیں بعض اہل علم نے ان سے مراد رمضان المبارک کا آخری عشرہ لیا ہے کہ آخری عشرے میں جو 10 دن ہیں اللہ رب العزت نے وہ مراد لیے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 751 ہجری فرماتے ہیں کہ اس میں کوئی تعارض نہیں ہے دنوں میں سب سے افضل دن ذی الحجہ کے 10 دن ہیں اور راتوں میں سب سے افضل راتیں رمضان المبارک کے آخری عشرے کی راتیں ہیں تو یہ دنوں میں افضل ہے وہ راتوں میں افضل ہے تو یہ آنے والا جو مہینہ ہے اس کے ابتدائی 10 دن بڑے ہی بابرکت دن ہیں اس میں انسان جتنی کثرت سے ہو سکے عبادت کرے ان 10 دنوں کی فضیلت ایک تو اس وجہ سے ہے کہ قرآن کریم میں ان کی طرف اشارہ ہے اور اس وجہ سے بھی کہ حج جیسی ایک بہت بڑی عبادت جو ادا ہوتی ہے وہ اسی مہینے میں 8, 9, 10 اور 11, 12 ذی الحجہ ان 5 دنوں میں حج جیسی ایک بڑی عبادت کی ادائیگی ہوتی ہے تو اسی مناسبت سے اس کا نام بھی ذو الحجہ ہے یعنی وہ مہینہ جس میں حج کی عبادت کی ادائیگی ہوتی ہے اور چونکہ اسی مہینے میں
عید الاضحیٰ کا دن بھی آتا ہے جو اسلامی تاریخ سے 10 تاریخ بنتی ہے، اس لحاظ سے بھی اس کی فضیلت ہے۔ تو آنے والے مہینے کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت قرآن کریم میں بھی اشارتاً ہے اور احادیث میں بھی ہے۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من ایام العمل صالح فیہن احب اللہ الی اللہ من عز وجل، نہیں ہے کوئی ایام مگر ان ایام میں سب سے افضل عبادت اللہ کے ہاں جو ہے وہ ان 10 دنوں کی عبادت ہے۔ ان 10 دن میں عبادت کرنا یہ اللہ کے ہاں بہت فضیلت کے حامل ہے۔ صحابہ اکرام نے پوچھا، ولل جہاد فی سبیل اللہ، کیا ان 10 دنوں میں عبادت کا ثواب جہاد سے بھی زیادہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولل جہاد فی سبیل اللہ، ان 10 دنوں میں عبادت جہاد فی سبیل اللہ سے بھی افضل ہے۔ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك بشيء، مگر وہ شخص جو اللہ کے راستے میں نکلے، اپنی جان بھی قربان کر دے، مال بھی قربان کر دے، کچھ بھی لے کر واپس نہ لوٹے، اس کا مقام تو اس سے افضل ہے، ورنہ اس شخص کا مقام افضل ہے جو ان 10 دنوں میں عبادت کرے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ عشرہ بڑی ہی فضیلت کا حامل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی فضیلت بیان فرمائی کہ فرمایا کہ مجاہد فی سبیل اللہ کی جو عبادت ہے اس سے بھی بڑھ کر اجر و ثواب ان 10 دنوں کا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، یہ حدیث بھی سنن ترمذی میں ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو ایام ہیں ان میں روزہ رکھنا، ایک دن کا روزہ رکھنا 1 سال کے روزوں کے برابر ہے۔ صیام کل یوم منہا بصیام سنۃ، ایک دن کا روزہ ایسا ہے جیسے 1 سال کا روزہ۔ وقیام کل لیلۃ منہا بقیام لیلۃ القدر، اور 1 رات میں اللہ کے ہاں قیام کرنا اتنا ثواب ہے جتنا لیلۃ القدر میں قیام کا ثواب ہے۔ تو گویا اس حدیث میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ یہ جو 10 دن ہیں ابتدائی، ان میں ایک روزہ ایسا ہے جیسے 1 سال کے روزوں کے برابر، اور 1 رات کا قیام اتنا ثواب ہے جس طرح لیلۃ القدر میں قیام کے برابر۔ امام احمد ابن حنبل متوفہ 241 ہجری نے مسند احمد میں، اور امام طبرانی نے المعجم الکبیر میں حدیث نقل کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان ایام میں فَأَقْصِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ، تم ان دنوں میں کثرت کے ساتھ لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ، سبحان اللہ، یہ اللہ کا ذکر تم کثرت سے کیا کرو۔ یعنی آنے والے ایام میں کثرت کے ساتھ اللہ رب العزت کی تسبیح اور تحمید بیان کرنا، ان ایام میں ہمیں یہ بھی حکم ہے۔ تو گویا ان ایام میں عبادت بھی ہے، روزہ رکھنا بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کا ذکر کرنا بھی ہے۔ اگر کسی شخص کا ارادہ ہو کہ وہ قربانی کرے گا، صاحب حیثیت ہے، تو اسے چاہیے کہ پھر وہ ذی الحجہ کے ایام جب شروع ہو جائیں تو وہ اپنے ناخون اور بال نہ کاٹے، اس سے پہلے پہلے کاٹ لے۔ جیسے آج 25 تاریخ ہے تو 4 دن، اور اگر مہینہ 30 کا ہوا تو 5 دن باقی ہیں، ان 5 دنوں میں وہ اپنے ناخون اور بال کاٹ دے، یہ مستحب عمل ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فلا یأخذن من شعره ولا من اظفاره شیئا، کہ تم میں سے کوئی آدمی اپنے بالوں میں سے کچھ نہ کاٹے اور نہ اپنے ناخون میں سے کچھ کاٹے یہاں تک کہ وہ قربانی کر دے۔ ہاں اگر کسی کے قربانی کا ارادہ نہیں ہے تو وہ کاٹنا چاہے تو کاٹ سکتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ بھی نہ کاٹے تاکہ ان کی مشابہت ہو۔ چونکہ ان دنوں میں حج کی عبادت ادا ہوتی ہے،
اور حج کے ایام میں انسان جو بال کاٹتا ہے وہ 10 ذی الحجہ کو کاٹتا ہے جب حج کے اکثر ارکان ادا کر دیتا ہے، تو ان کے ساتھ بھی مشابہت کا حکم ہے۔ تو بہرحال ان 10 دنوں کی بڑی فضیلت ہے۔ ان 10 دنوں میں ایک خاص دن ہے، یوم عرفہ، 9 ذی الحجہ کا دن۔ اس ایک دن میں روزہ رکھنا، حدیث میں آتا ہے، ایک سال کے روزوں کے برابر کا ثواب، اور انسان کے گزشتہ ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور آئندہ ایک سال کے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صیام یوم عرفہ، عرفہ کے دن کا جو روزہ ہے، آپ نے فرمایا میں امید رکھتا ہوں اللہ کی ذات سے، اَن يُكَفِّرَ السَّنَةَ الَّتِي قَبْلَهُ وَالسَّنَةَ الَّتِي بَعْدَهُ، کہ اللہ تعالیٰ اس ایک روزے کی وجہ سے انسان کے ایک سال گزشتہ اور ایک سال آئندہ کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ تو عرفہ کے دن کے روزے کی بڑی فضیلت ہے، اس لیے آنے والے مہینے کی 9 تاریخ 9 ذی الحجہ کو روزہ بھی رکھا جائے۔ یہ میں نے چند فضائل آپ کے سامنے عرض کیے ہیں آنے والے مہینے کے۔